यादगारें मुल्क के शानदार माजी की यादहानी हैं। खुशकिस्मती से हिंदुस्तान के पास मुल्क के हर कोने में यादगारों के लातादाद जवाहरात मौजूद हैं। मकबरों और मस्जिदों से लेकर मंदिरों और किलों तक हिंदुस्तान में ये सब कुछ है। ये बहुत दिलचस्प है। इनमें से कोई भी एक दूसरे की तरह नहीं है। हर यादगार की अपनी मुनफरद शनाख्त और माजी है। इसके वजूद के पीछे एक अजीम कहानी है। बीदर किला हिंदुस्तान के कर्नाटक के शुमाल मशरकी हिस्से में बीदर के पहाड़ी शहर में वाक़या एक ऐसा किला है जो बीदर का सदर मुकाम है, जो महाराष्ट्र और कर्नाटक की सरहदों से मिलता है। बीदर किला अपने अंदर 30 से ज्यादा यादगारें रखता है, जिसे वहां के तमाम तारीख के शायकीन के लिए देखना जरूरी बनाती हैं। तो नाजरीन, आज की वीडियो में जिस जगह की मालूमात आपके साथ शेयर की जा रही है वो है बीदर किला। बीदर किला, जिसे बाज़ाब्ता तौर पर बीदर कोट के नाम से जाना जाता है, कर्नाटक के शहर बीदर में तारीखी अहमियत और फने तामीर की खूबसूरती के साथ खड़ा है। कर्नाटक का ये शानदार किला इस मुल्क के इसराफ़े माजी के लिए एक पुरानी यादों की तरह है। ये किला इस मजबूत और ताकतवर जनूबी खानदान की यादहानी है जो ज़मीन पर हुकूमत करता था। अगरचा ये अब वीरान है, लेकिन ये अब भी किलों, रंग बिरंगे शाही महल, अजायब घर, घड़ों वगैरह की याद दिलाता है। किला एक शाही कस्बे पर मुश्तमिल है, जिसमें घड़ों और दरवाज़ों के टूटते खंडरात, शाही हमाम और बावर्ची खाने, सामईन के हाल और तफरीही मकामात हैं। पवेलियन ज़ायरीन यहाँ आकर माजी को जिंदा कर सकते हैं और दक्कन की इस यादगार की तारीख के बारे में मजीद जान सकते हैं। बीदर किला असल में 8वीं सदी में तामीर किया गया था और बाद में 1428 ईस्वी में दोबारा तामीर किया गया था। बीदर किला को 1322 में एक छोटा किला कहा जाता था। बीदर किला की पहली दस्तावेजी तारीख दिल्ली सल्तनत के दौर की है। मुसलमानों ने इस इलाके पर हमला कर दिया था और शहजादा अलग खान ने किला पर कब्जा कर लिया था। इसके बाद 14वीं सदी में तगलुक खानदान मोहम्मद बिन तगलुक के जेरे कंट्रोल था। 1347 में सल्तनत के गवर्नर हसन गंगू ने एक कामयाब बगावत की क़यादत की और दक्कन में बहमनी सल्तनत का एक आज़ाद खानदान कायम किया। बगावत के नतीजे में बीदर शहर की अफजाइश और तरक्की थी। हसन गंगू ने अपना नाम बदलकर अलाउद्दीन बहमन शाह रख लिया, एक नया खानदानी नाम कायम किया। 1429 में सुल्तान अहमद शाह अव्वल के दौरे हुकूमत में बीदर मुंतकिल होने से पहले गलबर्गा रियासत का असल दारुल हुकूमत था। उसने शानदार किलाबंदी, गढ़, बड़े दरवाजे, महल्लात, हमाम, बावर्ची खाने, बागात, पवेलियन और मसाजिद का इजाफा किया। बीदर किला बहुत सारे तारीखी संगमीलों का गवाह रहा है। बहमनी खानदान का अरूजो ज़वाल, 5 दक्कन सलातीन का अरूज, बादशाही और आदिल शाही खानदानों का कब्जा और आखिरकार मुगल बादशाह और औरंगजेब के हाथों फतह। ताहम बीदर का किला 1700 की दहाई में मुख्तसर मुद्दत के लिए निज़ाम के पास वापस चला गया। जब अंग्रेजों ने हिंदुस्तान को 9 आबादियात बनाया तो ये उनके ज़ेरे तसल्लुत था। आज़ादी के बाद ये रियासत कर्नाटक में वापस आई। बीदर किला में यादगार के कोनों और कोने में इस्लामी और फारसी फने तामीर के आसार हैं। जब अहमद शाह ने बीदर के पुराने किले की तज़य्युनो आराइश की तो उसने दीवारों के 10 किलोमीटर के दायरे के अंदर एक पूरा शाही कॉम्प्लेक्स बनाया। बीदर किले के अंदर सिक्योरिटी फुल प्रूफ थी। 3 तहों वाली खाई और मोटी सुर्ख पत्थर की दीवारों से जाहिर होती है। यहाँ तक कि इसने औरंगजेब के मुगल हमले का मुकाबला किया जब तक कि उन्होंने फायर रॉकेट चलाना शुरू ना कर दिए। बीदर किले में 37 बड़े ऑक्टनल गढ़ हैं, जिनमें दाती तोपें हैं जो दुश्मन पर फायर करने के लिए इस्तेमाल होती हैं। इनमें सबसे बड़ा गढ़ मंडा बर्ज है। किला में 7 बड़े मेहराब वाले दरवाजे हैं। मंडू दरवाजा पहला है। इसके बाद दरमियानी शारजा दरवाजा, जिसका नाम शेरों के नाम पर रखा गया है, जो सल्तनत की ताकत की निशानदही करता है। और आखिर में गुंबद दरवाजा, जिसमें नस्ली फारसी फने तामीर मरकजी कॉम्प्लेक्स की तरफ जाता है।
پورے بیدر قلعے کی ساخت ہندوستانی تاریخ اور ملک کی یادگاروں کے بھرپور ماضی کی یاد دہانی ہے۔ بیدر قلعے کی منفرد خصوصیات میں سے ایک تاریخی پانی کی فراہمی ہے جسے کاریز کہا جاتا ہے، جو کہ فارس میں پیدا ہونے والے پانی کو استعمال کرنے والی ٹیکنالوجی ہے۔ یہ ٹیکنالوجی 15ویں صدی میں برہمنی بادشاہوں نے دکن میں لائی تھی۔ برہانی بادشاہوں نے کرناٹک کے بیدر، گلبرگہ اور بیجاپور اضلاع کے 9 آباد گاؤں اور مدھیہ پردیش کے برہان پور ضلع میں کاریز کا نظام بنایا۔ کاریز نظام زیر زمین نہروں کا ایک نیٹ ورک ہے جو عمودی شافٹ کے ذریعے سطح سے جڑا ہوا ہے۔ یہ زمینی پانی یا قدرتی چشموں میں ٹیپ کرتا ہے اور اسے سرنگ کے ذریعے بستی تک پہنچایا جاتا ہے۔ پانی سطح کی نہر پر ختم ہوتا ہے اور گاؤں کے تالابوں میں مختلف استعمال وغیرہ کے لیے خالی ہو جاتا ہے۔ بیدر میں پتھریلی مٹی ہے جس کی وجہ سے پانی تک رسائی بہت مشکل ہے۔ کاریز نے شہری بستیوں کو پینے کا پانی فراہم کرنے میں مدد کی۔ سسٹم میں 21 عمودی شافٹ ہیں اور یہ 2 کلومیٹر تک پھیلا ہوا ہے۔ آج کل صرف 17 نظر آنے والے کاریز شافٹ ہیں کیونکہ ان سب کو بلڈرز اور ڈیولپرز نے بند کر دیا ہے۔ رنگین محل قلعہ میں کمپلیکس رنگین محل کے ساتھ کھڑا ہے جسے محمد شاہ نے 16ویں صدی کے اوائل میں بنایا تھا۔ یہ وسط اور روشن رنگوں کی آرائشی ٹائلوں سے بنایا گیا ہے۔ اسے رائلٹی کے لیے حفاظت کے لیے بنیادی استعمال کے لیے بنایا گیا تھا اور ٹینکوں، حماموں اور زیر زمین کمروں کی موجودگی سے ختم ہونے والے موسم گرما کے فرار کے لیے بھی استعمال کیا گیا تھا۔ علی بہارت نے بعد میں محل کو سیاہ گرینائٹ اور لکڑی پر موتیوں کی کندہ کاری سے سجایا۔ اس عظیم و شان ڈھانچے کے پیچھے ایک عجائب گھر ہے جہاں پرانے زمانے کے مختلف نمونے دیکھ کر تاریخ کی سیر کی جا سکتی ہے۔ 16 کھمبا مسجد 1423 میں سلطانی کی طرف سے تعمیر کیا گیا ایک شاہکار ہے جس میں لمبی محرابوں کے اوپر مرکزی گنبد اور اس کے نمازگاہ کے 16 ستون ہیں۔ کہا گیا ہے کہ اورنگزیب دکن کے دوروں میں یہاں نماز پڑھا کرتے تھے۔ زائرین کو مسجد کے اندر جانے کی اجازت نہیں ہے۔ یہ عمارت لال باغ کے ساتھ کھڑی ہے جو دیکھنے کے لیے ایک شاندار نظارہ ہے۔ ترکش محل 14ویں اور 15ویں صدی میں بیدر کے ایک بہمنی سلطان کی ترک بیوی کے لیے بنایا گیا تھا۔ دوسری طرف گگن محل اپنی حفاظت اور خوبصورتی کے لیے جانا جاتا ہے۔ یہ رائلٹی کے لیے ایک رہائشی کمپلیکس ہوا کرتا تھا۔ بعض کا کہنا ہے کہ یہاں عورتیں جانوروں کی لڑائی کی گواہی دیتی تھی۔ آثار قدیمہ کا میوزیم اس کے شاہی املاک کے مجموعے کے لیے ایک لازمی دورہ ہے۔ تخت محل ایک تخت کا کمرہ ہے۔ اس نے اس عرصے میں بہت سے برہمنی اور بادشاہ حکمرانوں کی تاج پوشی دیکھی ہے۔ دیوان عام اور دیوان خاص، یہ عام خیال ہے کہ یہ نام مغل حکمرانوں سے جڑے ہوئے ہیں۔ قلعہ میں مسجد کے قریب ایک اونچی دیوار والا سامعین ہال تعمیر کیا گیا تھا۔ دیوان عام کو عوامی سماعت کی عدالت کے طور پر استعمال کیا جاتا تھا۔ اس پر پیچیدہ ٹریلس کا کام ہے جس کی وجہ سے اسے جلی محل کا نام دیا گیا ہے۔ بیدر قلعہ ہفتے کے ہر دن سامعین کے لیے کھلا رکھا جاتا ہے۔ بیدر قلعے کے دروازے صبح 8 بجے سے شام 6:30 بجے تک کھلے رہتے ہیں۔ قلعہ کی سیر کا دورانیہ 1 سے 2 گھنٹے ہے۔ بیدر قلعہ میں ہندوستانیوں اور غیر ملکیوں دونوں کے لیے کوئی داخلہ فیس نہیں ہے۔ کیمروں اور موبائل فونز کے لیے بھی کوئی اضافی فیس نہیں ہے۔ زائرین کے مطابق بیدر قلعہ کو دیکھنے کا بہترین وقت اکتوبر اور مارچ کے درمیان کا ہے کیونکہ وہاں موسم کافی خوشگوار رہتا ہے۔ اگر آپ ہوائی سفر کو ترجیح دیتے ہیں تو آپ حیدرآباد ہوائی اڈے کے لیے فلائٹ پکڑ سکتے ہیں اور کار یا ٹیکسی کے ذریعے بیدر کا سفر کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے 2.5 گھنٹے کی ڈرائیو ہے۔ بیدر جنکشن مختلف شہروں سے منسلک ہے۔ زیادہ تر سیاح حیدرآباد ریلوے اسٹیشن سے بیدر جنکشن تک سفر کو ترجیح دیتے ہیں۔ اگر آپ تیز سڑک کا سفر کرنا چاہتے ہیں تو بیدر میں ریاستی ٹرانسپورٹ کی بہت سی بسیں ہیں جو حیدرآباد کے راستے سفر کرتی ہیں۔ آپ اپنی گاڑی بھی لے سکتے ہیں۔ آپ یہاں پر بہت کچھ دریافت کر سکتے ہیں اور زندگی بھر کے لیے یادوں کے ساتھ کر واپس آ سکتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی بیدر قلعہ کی مکمل معلومات۔ امید کرتی ہوں کہ ویڈیو آپ کے لیے بہت زیادہ معلوماتی رہی ہوگی۔
اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور مزید ایسے ہی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل سب کانٹیننٹ کو سبسکرائب کر دیں۔ تھینک یو سو مچ اینڈ سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو۔